سبحان الله سبحان الله. السلام عليكم. کیسے ہو بابا آپ لوگ خیریت سے ہو خوش ہو راضی ہو گھر میں خیریت ہے بال بچہ اچھا ہے خوش رہو آباد رہو سلامت رہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة قنا عذاب النار وادخلنا جنة مع أبرار وزفار بالعالمين محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم بحرمة الشيخ عبد القادر جيلاني شيخ الكل آمين ترى محمدين بابا صراط مستقيم نزل آمين وباء وبلاء ومرض وكفر وكبير صغيرة غناء وفحاشية آمين يا قاضي الحاجات حاجت عطا شفاعت اس کے حلال نواز اس کے حلال خیر برکت عطا فرمائے ایمان کامل عطا فرمائے عشق مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نواز غوث قلعین شیخ عبدالقادر جیلانی حب محبہ نواز درجات بلند فرمائے قلو منور فرمائے بے اولاد عطا اولاد نواز اولاد عطا رشتہ عطا آسانی فرمائے درجات بلند فرمائے آمین محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بحرمت شیخ عبد القادر جیلانی شیخ الکل تیرا رحمت کا ارحام راحمین بلغ علی رسول النبی الامین الکریم والحمد للہ رب العالمین خوش رہو آباد رہو سب کے لیے دعا کیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ